मुख्तलिफ सियासी अदवार में गुजरता हुआ लाहौर चैम्बर का एग्जेक्टिव बोर्ड मेंबर्स बना हूँ। ग्रास रूट के मसाइल से लेके कॉर्पोरेट तक के मसाइल की बखूबी मुझे आगाही भी है। आज मुकाबला दो बिजनेस कम्युनिटी की सियासी जमातों के दरमियान नहीं है। बिजनेस कम्युनिटी के हकीकी नुमाइंदे खड़े हैं और दूसरी तरफ यूबीजी बिमा हुकूमती मशीनरी साथ खड़ी। बिजनेस कम्युनिटी से मेरा ताल्लुक़ है और मुझे सच बोलने की थोड़ी सी इल्लत भी है। निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान काकड़ साहब से, हजूर आप जिन लोगों को लाए हैं उनका एक्चुअली काम क्या था और ये कर क्या रहे हैं। इस वक्त दो वज़रा कर रहे हैं जिनके नाम आपने लिए है और जिनको निशानदेही मैंने की है। जिस काम के लिए आए हैं उसको छोड़कर मुझे तो लगता है शायद वो सिर्फ फेडरेशन के इलेक्शन ही के लिए आए हैं। जो वोटर है उस पर अपने हुकूमती ज़राए को इस्तेमाल करके उनको पुरकशिश तरगीब देना, क्योंकि उनके पास इसके अलावा देने को कुछ भी नहीं है। तो हमें हराने वाले सोचे तो सही तुम्हारे पास क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अब्दुल हन्नान चौधरी, BNN डिजिटल मीडिया नेटवर्क से। आज हम मौजूद हैं एग्जेक्टिव कमेटी मेंबर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स जनाब मलक मोहम्मद नदीम साहब के साथ, उनके ऑफ़िस में। हम उनके साथ FPCCI इलेक्शन के बारे में बातचीत करेंगे, चूँकि वो एक वसी तरीन कारोबारी, सियासी, इक़्तिसादी हवाले से तजर्बा रखते हैं। उनकी लाहौर भर में एक मजबूत साख है और बड़ा वसी सर्कल है उनका बिज़नेस कम्युनिटी में। हम उनसे पूछेंगे FPCCI इलेक्शन में उनके ग्रुप BMP के क्या सियासी हालात हैं और उनके मुखालफिन की इलेक्शन कैंपेन और उनके दरमियान किस हद तक मुकाबला होने जा रहा है। सर, आपका पहले बेहद शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मेरा आपसे जो पहला सवाल है ये आपके बतौर इलेक्टेड इसी मेंबर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स नहीं है, चूँकि लाहौर भर में कारोबारी तबके में, बिज़नेस कम्युनिटी में, इंडस्ट्रियल सेक्टर में आपका एक बड़ा वसी तरीन हल्का अहबाब है। आपकी जो सियासी बसीरत है, जो आपकी सियासी तजुर्बा है, वो उसकी तवील तरीन एक दास्तान है। आपका हर सेक्टर में एक वसी तरीन आपकी गहरी नज़र होती है। सर, FPCCI इलेक्शन 2024-25 में क्या बिजनेसमैन पैनल और UBG के दरमियान हम देख रहे हैं कि कांटेदार मुकाबला होने जा रहा है। क्या आप भी समझते हैं ये मुकाबला कांटेदार होगा या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्रिया आपका और आपके चैनल का जिसने मुझे बात करने का मौका दिया। बात यह है कि मेरा ताल्लुक ग्रास रूट बिजनेस कम्युनिटी से है और वहाँ से मैं मुख्तलिफ सियासी अदवार में गुजरता हुआ लाहौर चैम्बर का एग्जेक्टिव बोर्ड मेंबर्स बना हूँ। तो ग्रास रूट के मसाइल से लेके कॉर्पोरेट तक के मसाइल की बखूबी मुझे आगाही भी है और नाकस जो इल्म है मैं इंशाल्लाह आपसे शेयर भी करूँगा। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि जो ग्रुप हैं, एक बिजनेसमैन पैनल ग्रुप है और एक UBG है। माजी हाल को यकीन दिलाने के लिए और फ्यूचर के ऊपर इत्मीनान का बहाल करने के लिए माजी हमेशा साथ ट्रैवल करता है। बिजनेसमैन पैनल और UBG, अगर आज की हम बात करें तो जो आपने भी सवाल किया उसके मुताबिक आज मुकाबला दो बिजनेस कम्युनिटी की सियासी जमातों के दरमियान नहीं है। आज मुकाबला एक तरफ बिजनेस कम्युनिटी के हकीकी नुमाइंदे खड़े हैं और दूसरी तरफ UBG बिमा हुकूमती मशीनरी साथ खड़ी है। हुकूमती मशीनरी FPCCI से इलेक्शन में खड़ी है BMP के खिलाफ, ये कैसी बात मलक साहब? बात यह है कि मैं चूँकि एक दर्द दिल रखने वाला आदमी हूँ और एक आम अवामी बिजनेस कम्युनिटी से मेरा ताल्लुक़ है और मुझे सच बोलने की थोड़ी सी इल्लत भी है। आज अगर आंखें खोलकर आप, मैं और बाकी लोग देखें तो हर तरफ से एक ही आवाज़ आएगी, बिजनेसमैन पैनल अपनी सलाहियतों, अपने माजी की परफॉर्मेंस और किए गए वो इक़दामात जो बहुत तारीख़ी इक़दामात हैं बिजनेस कम्युनिटी के लिए, उसके साथ खड़ी है। और UBG के पास दो वज़रा के अलावा
دکھانے اور بتانے کے کچھ بھی نہیں ہے۔ ملک صاحب، کیا گوہر اعجاز اور ایس ایم تنویر یہ پاکستان کے الیکشن کروانے نگران آئے ہیں، یہ ایف پی سی سی آئی کے الیکشن کروانے کے لیے آئے ہیں؟ یہ نگران ایف پی سی سی آئی الیکشن میں کیا کر رہے ہیں؟ یہی میرا سوال ہے اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے، حکومت وقت سے، نگران سیٹ اپ کے لوگوں سے، اور میرا یہ مطالبہ ہوگا نگران وزیر اعظم پاکستان کاکڑ صاحب سے، حضور آپ جن لوگوں کو لائے ہیں ان کا ایکچولی کام کیا تھا اور یہ کر کیا رہے ہیں، اور ملک پاکستان کی جو معاشی جنہوں نے سمت درست کرنی ہے اس کے اندر جو نیگیٹو کردار اس وقت دو وزراء کر رہے ہیں جن کے نام آپ نے لیے ہے اور جن کو نشاندہی میں نے کی ہے، وہ اپنے جس کام کے لیے آئے ہیں اس کو چھوڑ کر مجھے تو لگتا ہے شاید وہ صرف فیڈریشن کے الیکشن ہی کے لیے آئے ہیں، جنہیں ہر قیمت پہ یو بی جی کو جتوانا ہے، چاہے اس کے لیے حکومتی مشینری پہ کو استعمال کرتے ہوئے ایک ایک فیڈریشن ہاؤس جانا، ایک ایک چیمبرز میں جانا، ایک ایک جو ووٹر ہے اس پہ اپنے حکومتی ذرائع کو استعمال کر کے ان کو پرکشش ترغیب دینا، کیونکہ ان کے پاس اس کے علاوہ دینے کو کچھ بھی نہیں ہے۔ اخلاقیات سے نچلے لیول کی گفتگو مجھے آج بھی یاد ہے، ایک ایک لمحہ یاد ہے، ایک ایک سال کے الیکشن کا مجھے یاد ہے، جب کریم اللہ نے میاں انجم نثار کو فتح دی، جانتے اس نے کیا کیا؟ اس کا پہلا موٹو یہ تھا، جنہوں نے مجھے ووٹ اور سپورٹ کی وہ تو میرے ساتھ میرے پارٹ آف میری ٹیم ہے، اور جنہوں نے مجھے ووٹ اور سپورٹ نہیں کی پہلے میں ان کا کام کروں گا، اور ان کی یہ تربیت ہے، پیاب سے سٹارٹ ہوئی، بزنس مین پہلے تک گئی۔ پہلا موٹو ان کا یہ ہوتا ہے کہ بلا تفریق خدمت خلق کرنی ہے، جو آپ کے پاس کام لے کر آ جائے، اگر وہ مخالف گروپ میں سے تھا تو وہ مخالف الیکشن سے پہلے تھا، جب الیکشن ہو گیا تو وہ میرا بزنس کمیونٹی کا بندہ ہے، اس کا کوئی مسئلہ ہے تو وہ میرا مسئلہ ہے۔ یہی تربیت کو لے کر آج تک بزنس مین پینل پورے پاکستان کی سب سے اولین دوستوں کی بزنس کمیونٹی کی نمائندہ جماعت بن گئی۔ کیا وجہ تھی؟ میاں انجم نثار کی جیت کے بعد جانتے ہو سب سے پہلے کیا کام کیا انہوں نے ہم سب کو بلایا اور یہ کہا کہ الیکشن ہو چکے، ہمارے گروپ کی طرف سے مخالف گروپ کے لیے ایک لفظ منہ سے نہیں بولنا، کوئی ایسی بات نہیں کرنی جس سے ان کی عزت میں کمی ہو۔ یہ ہوتا بڑا لیڈر، یہ ہوتا بڑا آدمی۔ انہیں لنگی ڈانس نہیں کروائے تھے، اس نے برتھ ڈے پارٹیاں نہیں منوائی تھیں، اس نے پورا سال ہمیں کنہ پارٹی نہیں کرنے دی، انہوں نے پورا سال انتھک پاگلوں کی طرح محنت کی، ایک ایک شہر میں جا کے، بزنس کے ہر ایوان میں جا کے، ایک ایک گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ میں جا کے، ایک ایک بزنس کمیونٹی کے بندے کا ہاتھ پکڑ کر مدعی سست اور گواہ چست والا معاملہ رہا، اور میاں انجم صاحب نے انتھک محنت کی، اور وہ تسلسل شیخ عرفان کی شکل میں موجود ہے۔ اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ناصر حجاز مگو صاحب نے کیا کارنامے سر انجام دی ہے تو بزنس کمیونٹی بخوبی واقف ہے۔ بیچ میں کووڈ بھی آیا، لوگوں نے ماسک بھی پہنے اور کوارنٹین ہو کے اپنے گھر بھی بیٹھ گئے، لیکن آفرین میاں انجم نثار اس کی ٹیم پر پورے کووڈ کے درمیان نہ ان کو ڈر آیا نہ خوف آیا، ان کی فیملی کا ان کے اوپر پریشر بھی رہتا تھا کہ آپ کوارنٹین ہو جائیے، گھر بیٹھیے، ایکٹیویٹی نہ کیجیے۔ اس وقت میرے لیڈر پتہ کیا کہا کرتے تھے کہ میں لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے آیا ہوں، اور اگر میں ہی گھر بیٹھ گیا تو ان کے مسئلے کون حل کرے گا؟ یہ فرق تھا میاں انجم نثار کی لیڈرشپ میں اور یو بی جی کی لیڈرشپ میں۔ اس کردار کا، اس پائے کا ایک لیڈر مجھے یو بی جی میں دکھا دیجئے۔ اگر ان کے پاس ماضی کی پرفارمنس کا کوئی حوالہ اگر ہوتا تو آج حکومتی مشینری ان کو استعمال کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ ملک صاحب، آپ نے اتنی دبنگ، جرأت، مدلل اور اتنے دلیرانہ انداز میں آپ نے اتنی گفتگو کر دی کہ میرے سارے سوالوں کے جواب آپ نے پوچھے بغیر ہی دے دیے ہیں، وہ سارے آپ کی گفتگو میں آ گئے ہیں۔ اب میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے، ایف پی سی سی آئی الیکشن 2024-25 جس کی بساط بچ چکی ہے، شاہ سوار میدان میں ہیں، تو رن کانپ رہا ہے،
اب دیکھنا یہ ہے کہ بازی کون جیتتا ہے، یو بی جی یا بی ایم پی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شیخ محمد علی جو کہ بی ایم پی کے امیدوار ہیں، وہ میاں انجم نثار، عرفان اقبال شیخ اور جو آپ کے گروپ کا ویژن، اسپرٹ، سوچ اور جو منشور ہے اس کو کس حد تک آگے بڑھانے میں کامیاب ہوں گے؟ شیخ محمد علی صاحب کی جو حکمت عملی ہوگی وہ کس حد تک اس ویژن سے موافقت رکھتی ہے، یا آپ کس طرح سمجھتے ہیں کہ وہ بزنس کمیونٹی کے لیے ایف پی سی سی آئی کو اسی ویژن کو جو آپ پچھلے 3 سال سے لے کے چل رہے ہیں اس کو آگے بڑھانے میں کس حد تک کامیاب ہو جائیں گے؟ چلے اب آپ کو میں تھوڑا سا ایک اور رخ دکھاتا ہوں، پھر ہم آئیں گے جو مجھے اس وقت میدان سجا ہوا ہے اس کے اوپر. نمبر 1، جب میاں انجم نثار صاحب جب پریزیڈنٹ بنے تھے تو پہلے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت فیڈریشن کی بلڈنگ اور مالی معاملات کیا ہوا کرتے تھے. برصد اقتدار گروپ یو بی جی تھا، ان کے دور میں جو وہاں 6 کرایہ دار بیٹھے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ فیڈریشن کی بلڈنگ کہاں پہ ہے؟ کراچی کے سب سے پرائم ایریا میں، کلفٹن میں، سی سائڈ کے اوپر، جہاں کا ایک ایک فٹ ہزاروں کی قیمت کا ہے، جہاں کا ایک ایک انچ کی ویلیو پاکستان کی سب سے مہنگی پراپرٹی میں گنی جاتی ہے. اور برصد اقتدار گروپ یو بی جی کے جو ہمارے دوست ہوا کرتے تھے، ہمارے سینئر ہیں، بہرحال وہاں پہ چند روپوں کے اوپر اسکوائر فٹ کے حساب سے کرایہ وصول کیا جاتا تھا. اب اس کے پیچھے کیا معاملہ تھا مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جب میاں انجم نثار آئے، سب سے پہلے انہوں نے ان کرایہ داروں کو بلا کر سب سے بڑا جرأت مندانہ اقدام جو اٹھایا، انہوں نے ان سب کو ایک کرائے ریوائز کروا دیے. جو ادارہ فیڈریشن کا پہلے خسارے میں جایا کرتا تھا، میاں انجم نثار نے اس کو جب سال کلوزنگ ہوئی کئی کروڑ روپے فنڈ کی شکل میں فیڈریشن ہاؤس کے پاس پڑے تھے. پہلا قدم. دوسرا قدم، جو وہاں پہ وی آئی پی کلچر تھا نا، اور مال مفت دل بے رحم، جو فیڈریشن کے فنڈ میں جو لوگوں کے سرکاری دورے، نجی دورے، اندرون ملک یا بیرون ممالک، اور جس طرح کے ڈیلیگیشن انگیج کیا کر کے وہاں لوگ جایا کرتے تھے اور اس فنڈ کا بے دریغ خرچ کیا کرتے تھے، میرے لیڈر نے سب سے پہلے آ کر اس وی آئی پی کلچر کو اور مال مفت دل بے رحم کو بند کر دیا. ٹی اے کا ٹوٹل کلچر زیرو کر دیا اور پابند کر دیا خود کو اور اپنے آنے والے تمام لوگوں کو، اپنی باڈیز کو، کہ جو خرچ کرنا ہے ہم نے اپنی جیب سے کرنا. پہلی بات. دوسری بات، جب ناصر یاد مگو صاحب آئے اس وقت بھی حالات بڑے سخت تھے، اور انہوں نے اپنے طور پہ جس قدر معاملہ تھا، میاں انجم نثار صاحب کا جو ایک ویژن تھا اور ان کا علم اٹھا کے وہ انہوں نے کامیابی کا اس سلسلے کو کنٹینیوٹی کے ساتھ رکھا، اور فنڈ کو انہوں نے اٹھا کر کروڑ کو کئی کروڑوں میں بدل دیا. پھر آ گئے شیخ رضوان صاحب، جو تاریخ ساز کردار رہے ہیں، جو لاہور چیمبر میں صدر بنے تو انہوں نے لاہور چیمبر کی ہسٹری بدل دی. جب وہ فیڈریشن کے صدر بنے انہوں نے فیڈریشن کی ہسٹری بدل دی. باقی سب سے زیادہ غیر فعال جو ادارہ تھا پنجاب کا، ان کا آفس، ان کو ایکٹیو کر دیا. ایک پرانی سی بشیدہ سا کھنڈروں نما ایک فیڈریشن کی علامت جو ہمارے لاہور کینٹ میں جو آفس ہوا کرتا تھا، جہاں پہ ایک آسیب زدہ ماحول تھا، اور نمائندگی کسی کر رہے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے فیڈریشن کی پنجاب کا آفس، اس کی شیخ عرفان نے نیا انٹرنیشنل لیول کا فیڈریشن کا پنجاب میں جو نیا آفس بنایا ہے، آپ نے دیکھا ہے نا، تمام ووٹر سپورٹر انہوں نے بھی دیکھا ہوگا. کتنی ذاتی دلچسپی لی اس بندے نے اور اس فیڈریشن کے آفس کو کمال کا بنا دیا، آرٹ آف دی اسٹیج بنا دیا. اس کے بعد کراچی میں آپ کو معلوم ہے اس نے 2 ٹاور بنانے کی بات کی ہے، اس کی بنیاد رکھ دی ہے. اس فیڈریشن کی جو سپیس اویلیبل تھی، جو پارکنگ جیسے فضول کام کے لیے استعمال ہو رہی تھی، آج وہاں 22 منزلہ ٹاور بن رہے ہیں، 2 ٹاور بن رہے ہیں. ایک کا ٹاور کا مقصد یہ ہوگا کہ فنڈ ریزنگ ہو اور فیڈریشن مضبوط سے مضبوط تر ہو. دوسرا، انٹرنیشنل لیول کا انہوں نے جو فلور بنانے جا رہے ہیں، وہ اس میں ٹوٹل R&D ریسرچ اینڈ ڈیولپنگ کا کام
वहाँ पे होने जा रहा है। आखिर में एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, मेरे पास, मेरी जमात के पास शानदार किरदार वाले लीडरों की एक पूरा टैंक मौजूद है। मियाँ अंजुम निसार के सरबराही में लीडरों की एक ऐसा थिंक टैंक खड़ा है जो साल के 365 दिन सिर्फ पाकिस्तान की जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसकी बेहतरी की नहीं सोचती हैं। एक तरफ मियाँ अंजुम निसार है, दूसरी तरफ हाजी गुलाम अली हैं, और उनके साथ मोहम्मद अली मियाँ साहब हैं, ख्वाजा शाहज़ेब अकरम हैं, और पंजाब के अंदर जिस तरह से जिसने सबसे एक्टिव किया पंजाब के उस गैर फाल ऑफिस को जो पटिशन का ऑफिस समझा जाता है, नदीम कुरैशी साहब, जिनकी अनथक मेहनत से आज बिजनेसमैन पैनल पूरे पाकिस्तान में बहुत एक्टिव और फाल हैं। ये हुआ मेरे लीडरों का गुलदस्ता जिसका जवाब यूपीजी के पास नहीं है। तो हमें हराने वाले सोचे तो सही तुम्हारे पास क्या है, दो वो गुजरा नहीं, आप नहीं दे सकते। आपके पास बताने और दिखाने के लिए कुछ नहीं है, मेरे पास बताने और दिखाने के लिए मुझे अगर 6 घंटे और मौका मिले तो मैं अपने लीडर की, अपनी क़यादत के तमाम अदवार की इतनी तवील के सुना सकता हूँ, इतनी तवील आपको मैं उनके किए हुए मामलात के ऊपर बताना शुरू करूँ, सुबह से शाम हो जाएगी, क्योंकि हमने डिलीवर किया है, हमने खिदमत की है। मेरे लीडर ने सब बिजनेस कम्युनिटी का दर्द दिल में रखते हुए हर सतह पे आवाज़ बुलंद की है। यूपीजी के पास बताने और दिखाने के सिवा कुछ नहीं है। एक तरफ लुंगी डांस है, कुंडा पार्टी है, बर्थडे पार्टीज हैं, दूसरी तरफ ये माजी है और हाल जो गुजरा। फैसला वोटर और सपोर्टर खुद कर लेंगे। शिकस्त और जो फतह है मेरिट की बुनियाद पे है, तो आज बिजनेसमैन पैनल जीत चुका है। अल्लाह हाफ़िज़। बिजनेसमैन पैनल जीत चुका। बीएमपी के पास दिखाने बताने के लिए खिदमात की एक लंबी लिस्ट है, और यूपीजी के पास हाल में करंट सिनेरियो में 2 निगरान वज़रा हैं। दिलचस्प और बड़ी ज़रूरतमंदाना गुफ्तगू मलक मोहम्मद नदीम साहब की। आप भी BNN टीवी पर देखिए, हमारे साथ जुड़े रहिए। हम आपको FPCCI इलेक्शन 2024-25 से मुकम्मल बाखबर रखेंगे और लम्हा ब लम्हा हम आपको बताते रहेंगे कि पाकिस्तान के बड़े इक़्तिसादी फोरम के इलेक्शन में क्या होने जा रहा है और क्या हो रहा है। आज के इस सिलसिला गुफ्तगू का हम यहीं पर इख्तिताम करते हैं। अब्दुल हन्नान चौधरी को दीजिए इजाज़त। आपसे होगी फिर मुलाकात अल्लाह ने के बाद।